بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال میرے بہن بھائیو؟ الحمدللہ اسی ٹھیک ہاں. امید ہے کہ تو ٹھیک ہو. اللہ پاک دے کرم نال اور پیارے ویوراں دی دعا نال تے اج جی میری وار 11ویں شریف 11ویں شریف دی اسی پکا رہے ہیں جی. دیکھا اتلی سائڈ تے جڑنا اگ وی چاچوری جلا دتی اور جڑنا نال چولہا وی بنا دتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال میرے بہن بھائیوں؟ الحمدللہ اسی بھی ٹھیک ہاں. امید ہے کہ تسی ٹھیک ہو سو. تے اللہ پاک دے کرم نال پیارے ویوراں دی دعا نال میں کاٹ رہی ہاں پیاز دیگاں واسطے. تے نال اسی صبح نال آندا ہے اما جی اوری نو. اما جی اوری وی آئے ہوئے. تے اما جی اوری چھل رہن لسن. تے نال نال جلدی جلدی کٹائی کر رہے ہیں پیازاں دی. تے نال پکھا بھی چل رہا. چار پائیاں بھی لیاندیاں سلیٹ تے نال پکھا بھی لیاندا ہے کیونکہ ایتھے گرمی نہ لگے. تے پکھے دی کافی زیادہ ہوا آ رہی ہے دھوپے نا تاں پارو. جی میرے بار جنا تو ویکھ رہے ہو بھائی تے میں دھو رہے ہیں رل کے برتن. پہلے اسی ایویں پانی مار رہے ہیں اس تو بعد جنا بھائی نال نال سرف نال دھوتے ہیں. اور پرلی سائڈ میرا آ چکا جی کدن چٹ دا بیٹا. تے ائی لو بھائی اینو نال نال دھوتی جاؤ. میں نال نال جڑے وچ کوئی وغیرہ برتن بارے تانوں پتہ ہے کہ دھونے پندے نا اس وجہ تو رل کے دھو رہے ہیں. جنا آ چکے ہیں چاول. پہلے چاچو بے کے رکھ دیتے ہیں. تو اس تو بعد جنا آ چکی چار پائی. چار پائی اتر رہے ہیں اسی پا اتر چاچو ہی شاید کپڑا کیونکہ چاول رہے ہیں اسی پانی نہ بچوں اسی چنگی طرح نچوڑ دسائیں. اس تو بعد پا دسائیں بچ دیکھ دے بچ. جی میرے بار چاول گئے پائے. تو اس تو بعد جنا پیندے پہ ہیں دیکھ دے بچ. تو میرے بار اے ہو رہی ہیں جی زردہ. یہ ہلے تھی زردہ تیار ہونا. اس تو بعد جانا ہو جسن لونیاں تیار. اس تو بعد آ چکے ہیں دیکھ دے بچ. بسم اللہ. نال ادھر سائڈ ہو رہے ہیں چاول بوائل. جی میرے بار آ چکے ہیں. اس تو بعد چنے کو چنے کے ہیٹ جلائی ہوئی ہے اگ. نال میں بوائل کر رہا چنے. میرے بار تھی چیک کرو چنے پا رہے دیگڑے دے وچ. تے اینو کر دینے ہیں اچھی طرح بند اور اگ بھی نال نال جل رہی جنتا دی ہے. ہول تھوڑی بہت لکڑی لائے رکھنے ہیں اور جڑی موٹیاں بھی لگی ہوئی ہیں وہ بھی لگی ہوئی ہیں. تے باقی نال ساڈے چل رہا ہے پیٹر کافی زیادہ کھڑا کر رہے. اسے ادلی سائڈ تے چاچو بھی بنا رہے ہیں دیگا کیونکہ بوائل ہو رہے ہیں ہلے تے چاول. اس تو بعد جنا دوسرے مسالے بڑے وچ پیس. تو میرا تو سے ویکھ رہے ہو سو ادلی سائڈ آ چکا ہے لسن. لسن میں کر رہا کٹائی. ادلی سائڈ آ چکی ہیں ہریاں دھنیا. تو بھائی سلیم کٹا نال نال صاف کر رہے ہیں اور نال ادلی سائڈ بھائی اور ہی کر رہے ہیں.
ਜਿਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਭਾਈ ਹੋਰੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਹੈਲਪ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਨ ਤੇ ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਵੀਵਰ ਇਹ ਹਨ ਜੀ ਮੇਰੇ ਹੀ ਵੀਵਰ ਤੇ ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕੁੱਟ ਔਰ ਜਿਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਪਈ ਚੀਨੀ ਹਰੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਟਮਾਟਰ ਪੈਣ ਪਿਆਜ਼ ਪੈਣ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਆਜ਼ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕਟਾਈ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਤੇ ਨਾਲ ਇਡਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸੋ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰਾ ਮਸੇਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਹੀ ਆਏ ਹਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਤੇ ਔਰ ਪਰਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬਾਈ ਔਰ ਵੀ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇਖੋ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਤਿਆਰ ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਵੀਵਰਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਆ ਦੇ ਸਾਂ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਵਾਰ ਮਿਸਾਲੇ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا أرحم الراحمين ويا راحم المساكين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا إله العالمين اے اللہ اے ہمارے مالک خالق اے ہم گناہ گار بندے چھوٹے بچے بزرگ
تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کر بیٹھے ہیں، یا اللہ اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری تمام خطاؤں کو معاف فرما، یا اللہ جتنے مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ صبح سے لے کر اب تک جتنا پاک کلام بچوں نے سورہ فاتحہ، قرآن پاک، آیت کریمہ، درود پاک، کلمہ شریف جو کچھ بھی پڑھا گیا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما، کمی کوتاہیوں کو معاف فرما، یا اللہ اس کو پڑھے کو پیارے محبوب علیہ السلام کی ذات اقدس پر ہدیتاً تحفتاً کرتے ہیں، یا اللہ قبول اور منظور فرما، محبوب علیہ السلام کے توفیل، یا اللہ صحابہ اکرام، انبیاء علیہ السلام، صحابہ اکرام، امہات المؤمنین والمؤمنات، والمسلمین والمسلمات، استاد، استادوں کے استاد، رشتہ دار و اقارب، یا اللہ جتنے اس دنیا سے رخصت ہو گئے، یا اللہ ان کی بخشش فرما، یا اللہ ان کی کامل مغفرت فرما، یا اللہ جتنے مسلمان، جتنے جہاں کہیں بھی مسلمان بیمار ہیں، یا اللہ سب کو صحت تندرستیاں عطا فرما، صحت کاملہ عجلہ مستمر عطا فرما، یا اللہ خاص بالخاص زہرا بی بی جنہوں نے ان بچوں کے لیے، یا اللہ ان معصوم بچوں کے لیے خیرات کا انتظام کیا ہے، یا اللہ وہ بیمار ہیں ان کو صحت تندرستی عطا فرما، صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما، یا اللہ جو بھی بھائیوں نے باجیوں نے یہ کھانے پینے کا ان بچوں کے لیے اکرام کیا ہے، یا اللہ اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما، یا اللہ ان بچوں کا آنا قبول فرما، یا اللہ ان بچوں کے ہاتھوں کے صدقے سے، یا اللہ معصوم بچے ہیں، یا اللہ ان کی برکات سے، یا اللہ اس باجی کو صحت تندرستی عطا فرما، یا اللہ ان کے گھر میں اپنی خاص رحمت نازل فرما، یا اللہ ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ ان کی تمام نیک حاجات کو قبول فرما، نیک حاجات کو، تمناؤں کو پورا فرما، یا اللہ، یا اللہ جتنے بھی مسلمان، جن بھائیوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ سب کی نیک خواہشات کو قبول فرما، نیک خواہشات کو پورا فرما، یا اللہ خاص بالخاص، یا اللہ بگی بھائی کے چینل کے جو دیکھنے والے ہیں، جو بھی ویور دیکھتے ہیں ان کو، یا اللہ سب کو صحت تندرستیاں عطا فرما، سب کو کامیابیاں نصیب فرما، سب کو کامرانیاں نصیب فرما، یا اللہ ان کو بھی کامیابیاں عطا فرما، یا اللہ یہ انہوں نے خیرات کا انتظام کیا ہے، یا اللہ ان کی خیرات کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما، یا اللہ اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما، یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ بدعت و شرک سے، زنا سے بچا، یا اللہ چغل خوری سے بچا، یا اللہ ان تمام گناہوں سے ہماری حفاظت فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الحمدللہ تسی ویکھ رہے ہو سو چاول کھواون تو بعد ہو چکے ہیں جی ویلے اس تو بعد جنہ دریاں کوئیں دریاں کوئیں تو بعد اس تو بعد جنہ کرے دے پیاں کیڑی چیز اے دین دے پیاں سی ٹینٹ کیونکہ اے جنہ اگے ہی اسی وچھایا ہن تے اس تو بعد جنہ کنجن اس تو بعد لدین دے پے رشکے کے کیونکہ چاچو ر جنہ واپسی پہنچاون تے پلیٹاں وی اور اولی سائڈ تے ٹاپ وی اور دیگا جنہ خالی ہو چکے ہیں نیلی صاحب بھائی اور کھلن بھائی اور جاون تے کھلن تے انہاں نوں اے ٹھکار دیو باقی میرے بعد جنہ اتنے تمبو نو ہی ڈیندے پے ہیں تو اس ولاگ دے کریں پے تھائیں اینڈ صبح سائیں نو ولاگ میرے چینل سپورٹ کیتے کرو بگی کی ولیج لائف لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیتا کرو صبح نیکسٹ ویڈیو ملسائیں اللہ حافظ